सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं मोहम्मद मूसा। YouTube पर बराह रास्त नशरियात देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें इस अहम खबर के साथ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि कराची में कोरोना केसेस में इजाफे के बाद जिला बस्ती की 3 सब डिवीजन्स और जिला गरबी की 4 यूनियन कमेटियों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। तफसीलात जानेंगे जावेद कायम खाने से। जावेद, अपडेट कीजिएगा। वो जिलों की मुख्तलिफ सब डिवीजन में जो है वो लॉकडाउन नाफिजुल अमल कर दिया गया है। 29 तारीख से ये 12 तारीख तक 12 अप्रैल तक रहेगा। सूरत हाल जो है वो गंभीर है, इसलिए कि ना ही किसी ने मास्क प्रॉपर पहना हुआ है, ना ही SOPs पर अमल हो रहा है, ना ही कोई जगह सील हुई या सिक्योरिटी एहलकार या इंतजामिया मौजूद नजर दिखाई दिए। यहाँ पर जो शहरी हैं इनसे भी मजीद जानते हैं। मुझे तो इस तरह कोई नहीं लग रहा है स्मार्ट लॉकडाउन, क्योंकि इंतजामिया नजर नहीं आ रही यहाँ पे। ये इंतजामिया का काम है, फोर्सेस का काम है कि वो फॉलो अप करवाए आवाम को ना, जो लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट करवाइए, मगर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। यहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है, हम सिर्फ अनसेफ के आ रहे हैं। अगर मास्क को पहनना लाजमी करार दिया जाए और उस पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए इंतजामिया और सिक्योरिटी इदारे भी हरकत में आए तो इस बात को यकीनी बनाया जा सकता है कि कोरोना की वैक्सीन तक ही ना जाए, उससे पहले जो है अपने आप को इससे जो है महफूज रख सकेंगे। इस वक्त हम उस जिला बस्ती के अंदर मौजूद हैं, सिचुएशन देख सकते हैं। तमाम कारोबार और मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ जो है वो उसी तरह बदस्तूर जारी हैं। लोग आज़ादाना तौर पर बगैर जावेद कायम खानी, बहुत शुक्रिया आपका। सिंध में पागल कुत्तों को मारने में नाकामी पर महकमा बल्दियात के अफसरान की शामत आ गई। महकमा बल्दियात ने सिंध के 10 टाउन अफसरान को मुअत्तल कर दिया, जिसमें असगर अली वसान, इलाही बख्श, शहरियार खरल, जाम सुहेल खान, कुर्बान अली अबड़ू, परवेज वसान, आशिक अली और अब्दुल जब्बार मेहर शामिल हैं। सिंध से आपको अपडेट कर रहे हैं। पागल कुत्तों को मारने में नाकामी पर महकमा बल्दियात के अफसरान की शामत आ गई। कोरोना के दिन ब दिन बिगड़ते सूरत हाल, बड़े तो बड़े अब बच्चे भी कोरोना के वार से मुतासिर होने लगे। पंजाब में 10 बरस से कम उम्र के 1000 बच्चे अब तक कोरोना का शिकार हो चुके हैं। इस्लामाबाद में कोरोना से मुतासरा बच्चों की तादाद 121 हो गई है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली रजा चिल्ड्रन अस्पताल के बाहर मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। अली रजा, बताइएगा यहाँ पर क्या सूरत हाल है? आज बिल्कुल इस वक्त हम लाहौर के चिल्ड्रन हॉस्पिटल के बाहर मौजूद हैं और यहाँ पर जो कोरोना केसेस के 10 बच्चे हैं जिनमें कोरोना केस की तशख़ीस हुई है, उसके बाद इन्हें यहाँ पर दाखिल किया गया है। कोरोना की जो तीसरी लहर है, दिन ब दिन इसमें इजाफा होता चला जा रहा है। पहले तो ये बड़े लोग थे जो कि जवान और बूढ़े थे जो कि इस वबा से मुतासिर हो रहे थे, लेकिन अब जो है बच्चे भी इस वबा से मुतासिर होते चले जा रहे हैं और पूरे मुल्क में तकरीबन 1000 के करीब बच्चे हैं जो कि इस वबा से मुतासिर हुए हैं। और लाहौर के चिल्ड्रन हॉस्पिटल में 10 ऐसे बच्चे हैं जिनमें कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है, उसके बाद उन्हें यहाँ पर एडमिट किया गया। चिल्ड्रन हॉस्पिटल की बैक साइड पर एक स्पेशल कोरोना वार्ड बनाई गई जहाँ पर किसी को जाने की इजाज़त नहीं, और जो बच्चे हैं उनके अज़ीज़ों में से सिर्फ एक पर्सन उनके साथ है और इसके साथ साथ यहाँ पर बिल्कुल सेपरेट उन्हें रखा जा रहा है ताकि ये जो वायरस है इसे रोका जा सके और इसकी जो फैलाव है उसमें भी कमी वाक़या हो। तीसरी लहर चूँकि दिन ब दिन फैलती चली जा रही है और लोगों को इस बात की तनबीह की जा रही है कि खुदारा मास्क पहने और अपनी और अपने प्यारों की हिफाजत करें। जी ठीक है अली रजा, बहुत शुक्रिया आपका। और चीन से खरीदी गई कोरोना वैक्सीन की पहली खेप इस्लामाबाद पहुंच गई। जराये के मुताबिक वैक्सीन कमर्शियल परवाज पर न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचाई गई। कैंसाइनोफार्म वैक्सीन की खेप 60,000 डोजेस पर मुश्तमिल है। वजारत नेशनल हेल्थ सर्विसेज हुकाम के मुताबिक साइनोफार्म वैक्सीन की 5 लाख डोजेस आज और 5 लाख कल पाकिस्तान पहुंचेंगी। अप्रैल में मजीद 40 लाख डोजेस पाकिस्तान आ जाएंगी। आगे बढ़े, आपको बताएं कि चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म टास्क फोर्स बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर अताउर रहमान का कहना है कि अगले 10 साल तक कोरोना वैक्सीन का मुकम्मल हुसूल मुमकिन नहीं। यही नहीं, वैक्सीन हर साल दोबारा लगाना पड़ेगी। वो प्रोग्राम दस्तक में एंकर पर्सन रेहान तारिक से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। आप बचाव करें इस पूरे मामले के अंदर, मुख्तलिफ सख्ती से उन प्रोटोकॉल्स पे अमल करने का, क्योंकि कोई दवाई आने वाली नहीं है अगले चंद साल तक, क्योंकि अरबों डॉलर खर्च होते हैं और 5 से 10 साल लगते हैं। और जो वैक्सीन डेवलप हो रही हैं वो भी वक्त के साथ साथ अपना इफेक्टिवनेस कम हो जाएगा, क्योंकि ये म्यूटेशन होके तब्दील हो चुका होगा। तो हर साल नई वैक्सीन होगी, हर साल दोबारा आपको वैक्सीनेशन लगानी पड़ेगी।
اور پھر یہ ٹائم آ رہا ہے کہ آپ کو کسی بھی فنکشن میں جانے کے لیے یہ سرٹیفکیٹ دکھانا ہوگا کہ ہاں میں ویکسینیٹڈ ہوں۔ کراچی کے شہریوں کی آخر کار سنی گئی۔ شہر میں الیکٹرک بسز کے منصوبے کا آغاز کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اویس قادر کا کہنا ہے کہ منصوبے میں تاخیر تو ہوئی مگر اب عوام کو اچھی سہولت مل جائے گی۔ آزاد نوریو کی رپورٹ دیکھیے۔ نجی کمپنی سفائر نے کراچی میں الیکٹرک بس چلانے کے منصوبے کا آغاز کر دیا۔ منصوبے کا افتتاح صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اویس قادر نے کیا۔ سفائر کمپنی کراچی میں 100 ایئر کنڈیشن بسز چلائے گی۔ ایک بس 7 کروڑ روپے کی خریدی گئی ہے۔ سفائر کمپنی کے سی ای او چودھری بلال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک بس ٹاور سے سراب گوڑ تک چلائی جائے گی، جس کا کرایہ فی کلومیٹر 4 روپے ہوگا۔ جیسے ہی ہمارا ٹرائل اس پہ کمپلیٹ ہوگا، کیونکہ نئی ٹیکنالوجی ہے، کراچی کی ایک انوائرمنٹ ہے، اس میں ہم نے کافی ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں، جیسے یہ کمپلیٹ ہو گیا تو اس کے بعد ہم ہر مہینے بسز ایڈ کرتے جائیں گے۔ Our plan is to add about 100 buses this year if all goes well۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ سید اویس قادر شاہ کا کہنا تھا کہ اس منصوبے سے کراچی کے شہریوں کی سفری مشکلات کم ہوں گی۔ یہ بس کامیاب ہوگی اور آہستہ آہستہ اس بسز کے جو ہماری کمپنی، ان کے سی او میرے ساتھ کھڑے ہیں سفائر گروپ کے، یہ انکریز بسیں کرتے جائیں گے کہ اس سال کے آخر تک کوشش یہ ہوگی کہ 100 سے زیادہ بسز، الیکٹرک بسز کراچی کی سڑکوں پہ آ جائیں۔ الیکٹرک بس منصوبے کے افتتاح کے بعد صحافیوں کو بھی بس میں شہر کا دورہ کروایا گیا۔ کیمرامین سجاد علی عمرانی کے ساتھ آزاد نوڈیو 24 نیوز کراچی۔ کراچی کے شاہراہ فیصل کے بس سٹاپ پر مسافروں کے انتظار کے لیے لگائے گئے لکڑی کے بینچز کھٹملوں کی آماج کا بن گئے۔ بینچز پر بیٹھنے والے شہریوں کا کھٹمل خون چوستے ہیں مگر انتظامیہ مسئلے کے حل کے لیے کوئی اقدام نہیں کر رہی۔ محمود ریاض کی رپورٹ دیکھیے۔ یہ مناظر ہیں کراچی کی مصروف اور وی آئی پی شاہراہ فیصل کے بس سٹاپ کے، جہاں لکڑی کی بینچز لگائی گئی تھی مسافروں کے لیے، جہاں بیٹھ کر وہ ٹرانسپورٹ کا انتظار کر سکتے ہیں، مگر مسافروں سے پہلے ہی ان بینچز پر ڈیرے ڈال دیے کھٹملوں نے اور جینا محال کر دیا عوام کا۔ کھٹمل یہاں سے لے کے گھر جائیں گے اور گھر سے آ کے تو گھر سے نکلنا ہی عذاب ہو جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کو سروس کرنی چاہیے۔ یہ تقریباً جب سے بچا ہے کسی نے اس کی جو ہے نا صفائی کی پوچھا بھی نہیں ہے، نہ کوئی صفائی کے لیے کوئی آتا ہے ادھر۔ یہ دیکھو کتنا کچرا بنا ہوا ہے، کچرے کا ڈھیر ہے، لوگ پھر بھی بیٹھتے ہیں یہاں پہ۔ شہری انتظامیہ بینچز لگا کر بری ذمہ ہو گئی۔ اس پر جراثیم کا ادویات کا اسپرے ہی ان کو مختلف کیڑوں اور جراثیم سے پاک رکھ سکتا ہے، مگر تاحال اس کا کچھ بندوبست نہیں کیا گیا۔ شہر قائد کے مختلف بس اسٹاپس پر عوام کو انتظار کی سہولت دینے کے لیے اس قسم کی لکڑی کی بینچز لگائی گئی ہیں، مگر اب یہ کھٹملوں کی آماج گاہ بن چکی ہیں اور بیماریاں پھیلنے کا باعث بن رہی ہیں، مگر شہری انتظامیہ اس پر کسی قسم کا جراثیم کش ادویات کا اسپرے کرنے سے قاصر ہے۔ کیمرامین عمران ابراہیم کے ہمراہ محمود ریاض، 24 نیوز کراچی۔ اچھی خبر ہے، 1 اپریل سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان ہے۔ پیٹرول 1 روپے 50 پیسے فی لیٹر کم کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ مزید جانیں گے اویس کیانی سے۔ اویس کیانی بتائیے گا۔ جی بالکل، پیٹرول 1 روپے 50 پیسے جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے فی لیٹر تک کمی کا جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے۔ مٹی کے تیل میں بھی جو 2 روپے 50 پیسے فی لیٹر تک کمی کی جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے اور حکومت آج جو ہے وزیر اعظم عمران خان اس کی منظوری دیں گے اور وفاقی جو وزارت خزانہ ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی اور 1 اپریل سے جو ہے نئی قیمتوں کا اطلاق ہوگا اور اگر حکومت نے لیوی ٹیکس جو بڑھایا تو قیمتیں برقرار بھی رکھی جا سکیں گی۔ تو اس کا فیصلہ آج ہونا ہے، وزیر اعظم جو بھی ہدایت کریں گے اس کے مطابق قیمتوں میں رد بدل ہوگا۔ فیصلہ آج ہونا ہے، ٹھیک ہے اویس، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ بالکل، پیٹرول 1 روپے 50 پیسے جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے فی لیٹر تک کمی کا جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے۔ مٹی کے تیل میں بھی جو 2 روپے 50 پیسے فی لیٹر تک کمی کی جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے اور حکومت آج جو ہے وزیر اعظم عمران خان اس کی منظوری دیں گے اور وفاقی جو وزارت خزانہ ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی اور 1 اپریل سے جو ہے نئی قیمتوں کا اطلاق ہوگا اور اگر حکومت نے لیوی ٹیکس جو بڑھایا تو قیمتیں برقرار بھی رکھی جا سکیں گی۔ تو اس کا فیصلہ آج ہونا ہے، وزیر اعظم جو بھی ہدایت کریں گے اس کے مطابق قیمتوں میں رد بدل ہوگا۔ فیصلہ آج ہونا ہے، ٹھیک ہے اویس، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔
برطانوی اخبار ڈیلی میل کے خلاف شہباز شریف کے ہتک عزت کے کیس میں ڈیلی میل کے وکلاء کی معاملہ باہمی رضامندی سے حل کرنے کی کوشش ناکام ہو گئی۔ ڈیوڈ روز کی خبر کی وضاحت شائع کرنے کی مشروط پیشکش بھی مسترد کر دی گئی۔ کہا گیا ہے کہ ڈیلی میل ہرجانہ دے، معافی مانگے، وضاحت دے، مضمون بھی ہٹائے۔ بات کریں گے لندن سے موجود ہمارے نمائندے اسد علی ملک سے۔ اسد علی ملک، اپڈیٹ کیجئے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، پاکستان کی جو سیاست ہے وہ اب برطانیہ کی عدالتوں میں بھی دیکھی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا چلے کہ ڈیلی میل نے جن الزامات لگائے تھے شہباز شریف پر اور علی عمران پر، اب اس برطانوی عدالت نے آج بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے کہ شہباز شریف کے وکلاء اور ڈیلی میل کے وکلاء کی جو آخری لمحات میں جو باہمی رضامندی سے معاملہ حل کرنے کی کوشش تھی وہ ناکام ہو گئی ہے۔ شہباز شریف اور ڈیلی میل کے وکلاء کی ایک خفیہ جو ملاقات ہے وہ بھی سامنے آئی ہے، جس میں دونوں نے رضامندی کے ساتھ عدالت میں موقف اختیار کرنے کی پیشکش کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جو ڈیلی میل کے جو وکلاء تھے انہوں نے شہباز شریف کے وکلاء کو یہ آفر کیا ہے کہ اگر وہ ان کی مشروط جو پیشکش ہے وہ قبول کر لے تو وہ اپنے اخبار اور آن لائن ان کی وضاحت چھاپنے کے لیے بھی تیار ہے، جو کہ مسترد کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جو لندن کے جو اخبار ہے ڈیلی میل، انہوں نے یہ اعتراض اٹھایا عدالت میں کہ اگر شہباز شریف برطانوی عدالت میں یہ مقدمہ ہار جاتے ہیں تو ایک بڑا جرمانہ ادا کرنا پڑے گا شہباز شریف کے وکلاء کو، وہ اخراجات کیسے ادا کریں گے۔ ان تمام تر خدشات کو اور قانونی نکات کے باوجود آج عدالت کے جو جج تھے انہوں نے دونوں طرف کی جو پیشکش تھی اس کو مسترد کر کے عدالت میں ایک مقدمہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ڈیلی میل کے وکلاء ہیں ان کو 2 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے کہ وہ مقدمہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے اسد علی ملک، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام کا مسئلہ عمران خان کے استعفے سے حل ہوگا۔ وزیر خزانہ سمیت ہٹائے جانے والے وزراء سے زیادہ قصور وزیر اعظم کا ہے۔ آزاد نوڈیو کی رپورٹ دیکھیے۔ مشیر قانون ماحولیات و ساحلی ترقی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کراچی کے جھیل پارک میں شجرکاری مہم کے تحت پودے لگائے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے مسئلے کا ایک ہی حل ہے، عمران خان کا جانا۔ ایک عام آدمی جس کا ایشو اس وقت مہنگائی ہے، معیشت ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو چھٹکارا اس دن تک نہیں ملے گا جب تک عمران خان صاحب گھر نہیں جائیں گے۔ مرتضی وہاب کا مزید کہنا تھا کہ تمام ناکامیوں کا ذمہ دار عمران خان ہے، یہ نہیں ہو سکتا کابینہ نااہل اور سربراہ ٹھیک ہو، نیب وزراء کی کارکردگی کو بھی دیکھے۔ ادویات کا بحران، ان تمام بحران کے اوپر نیب خاموش بیٹھی ہوئی ہے، اس کو کارروائی کرنی چاہیے۔ جس طریقے سے وہ تمام چیزوں کو دیکھتی ہے تو اگر وفاقی وزراء کی کارکردگی کو بھی دیکھ لیں گی تو زیادہ بہتر ہوگا۔ شجرکاری مہم کے حوالے سے مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ حکومت نے صوبے بھر میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا ہے، عوام کے ساتھ مل کر صوبے کو سرسبز بنائیں گے، مینگروز کو کاٹنا غیر قانونی ہے۔ اس موقع پر مرتضی وہاب کے ہمراہ ڈی جی پارکس اور دیگر متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔ عبدالقیوم شیخ کے ہمراہ آزاد نوڈیو 24 نیوز کراچی۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ آٹا اور چینی اسکینڈل کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ نیب کے پاس بڑی مچھلیوں کی اربوں روپے کی بدعنوانی اور منی لانڈرنگ کے ٹھوس ثبوت موجود ہیں۔ وائٹ کالر کرائمز اور اسٹریٹ کرائمز میں فرق ہے۔ میگا کرپشن مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانا نیب کی اولین ترجیح ہے۔ کراچی سے قومی اسمبلی کے حلقہ این 249 میں ضمنی الیکشن کے سلسلے میں انتخابی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ہمارے نمائندے محمد کامران اب سے کچھ دیر پہلے نون لیگ کے امیدوار مفتاح اسماعیل کی انتخابی مہم میں شریک پارٹی کے مرکزی رہنما ڈاکٹر مصدق ملک کے ساتھ موجود تھے۔ کامران، آگاہ کیجیے گا اس حلقے میں کس طرح پی ایم ایل این اپنی مہم چلا رہی ہے؟ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں بلدیہ ٹاؤن حلقہ این 249 میں الیکشن مہم کے حوالے سے خصوصی طور پہ یہاں پہ مفتاح اسماعیل صاحب کی جو الیکشن مہم ہے اس کو چلانے کے لیے یہاں پہ کراچی پہنچے ہیں۔ مفتاح صاحب نے جس طریقہ کار سے معیشت چلائی اس طریقہ کار سے پورے ملک کے اندر لوگوں کو روزگار ملا۔ آج ایسے آرڈیننس لے کر آ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو آئی ایم ایف کی حکمرانی کرنے یہاں پر آئے ہیں وہ نیب کی قید میں بھی نہیں ہوں گے، ان پہ ملک کا کوئی قانون بھی لاگو نہیں ہوگا، ان سے کوئی پوچھ بھی نہیں سکے گا۔ یہ جو لوگ ووٹ دیتے ہیں اور جو لوگ ووٹ مانگتے ہیں ان کی پکڑ میں ہی نہیں ہوں گے۔ وہ اگر دھاندلی کرنے کی کوشش کریں گے تو عوام ان کا گریبان پکڑیں گے۔ جو درد مندی دیکھی ہے یہاں پہ یہاں کے جو آ رہے ہیں لوگ، جو کاؤنسلرز ہیں، یو سی کے لوگ ہیں، مجھے بڑی اللہ کے ہاں امید ہے
और अवाम से उम्मीद है कि वो अपनी तकदीर अपने हाथ में लेंगे। इस दफ़ा जो इलेक्शन है, जो वोट है वो चोरी होने नहीं दिया जाएगा और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार है मिफ्ता इस्माइल, वो भारी अक्सरियत से यहाँ से कामयाब होंगे। जी। पाकिस्तान ने 2 अरब 50 करोड़ डॉलर मालियत के यूरो बॉन्ड्स फरोख्त कर दिए। पाकिस्तान ने 5 साल, 10 साल और 30 साल मुद्दत के बॉन्ड्स डॉलर में फरोख्त किए हैं। अशरफ खान से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अशरफ खान, बताइएगा इस बारे में। गैर मुल्की सरमाकारों का पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार है कि पाकिस्तान ने 50 करोड़ डॉलर मालियत के यूरो बॉन्ड फरोख्त किए हैं और ये जो यूरो बॉन्ड है 5 साल मुद्दत के यूरो बॉन्ड 1 अरब डॉलर के फरोख्त किए हैं, जिससे सालाना 6% शरह मुनाफा दिया जाएगा। 10 साल की मुद्दत के लिए 1 अरब डॉलर के बॉन्ड फरोख्त हुए हैं, जिसके साथ 3% शरह मुनाफा दिया जाएगा। और 30 साल मुद्दत के 50 करोड़ डॉलर के बॉन्ड फरोख्त हुए, जिससे 8.87% जो सालाना शरह सूद दिया जाएगा। और मासी माहिरीन का कहना है मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल और कोरोना केसेस बढ़ने के बावजूद बैरूनी सरमाकारों का जो पाकिस्तान में एतमाद है बहुत खुश आएंगे। और साथ में कहा कि डॉलर में बॉन्ड की फरोख्त से पाकिस्तान के दरमुबदल के ज़खायर में इजाफा होगा। ठीक है अशरफ खान, बहुत शुक्रिया आपका। भारत से चीनी कपास और यौन दरामद करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। ज़राए के मुताबिक वजारत तिजारत 2 अलग अलग समरियां मंजूरी के लिए आज ECC में पेश करेगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, भारत से चीनी कपास और यौन दरामद करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। ज़राए के मुताबिक वजारत तिजारत 2 अलग अलग समरियां मंजूरी के लिए आज ECC में पेश करेगी। और हाफिजाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले आलमी शोहरत याफ्ता आर्टिस्ट उस्ताद शफकत अली जावेद चावल के दाने पर कलमा तैयबा लिखते हैं और दाल के दाने पर खाना काबा बनाते हैं। अपने इसी फन की वजह से उस्ताद शफकत शहरत रखते हैं। हाफिजाबाद के आलमी शोहरत याफ्ता उस्ताद शफकत अली जावेद कमाल का फन रखते हैं। चावल के दाने पर कलमा तैयबा लिखना उनके फन का उरूज है। वो 40 साल से इस फन से मुंसलिक हैं। वो इलामा इकबाल, कायद आज़म जैसी शख्सियात की पोर्ट्रेट भी बना चुके हैं। चावल के दाने पर कौमी परचम पाकिस्तान जिंदाबाद, इसके अलावा दाल के दाने पर खाना काबा, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बड़ी महारत से लिखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अरसा 40 साल से ज़ायद मैं फ़न मुसव्वरी और ख़ताती की खिदमत कर रहा हूँ। हज़ारों की तादाद में तलबा तालबात को फ़न मुसव्वरी और ख़ताती की तालीम से रोशनास करवा चुका हूँ। फ़न ख़ताती और फ़न मुसव्वरी का फ़न हुकूमती अदम तवज्जुही के बाइस दम तोड़ता नजर आ रहा है। अगर इस पर तवज्जो न दी गई तो ये फ़न दम तोड़ सकता है। उस्ताद शफकत अली जावेद अपनी शोहरत और फ़न में कमाल के बावजूद आज तक सरकारी सरपरस्ती से महरूम है, जो लम्हा फिक्रिया है।